أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा दर्स वक्त की आदत रखने वाली औरत। ठीक है, यहाँ से शुरू हो रहा है मसला नंबर 477। जो औरतें वक्त की आदत रखती हैं और इनकी आदत की पहली तारीख मुअय्यन हो, इनकी दो किस्में हैं। ठीक है, सबसे पहले ये है कि वो यहाँ पे इतना से मैं बता रही हैं कि इनकी सूरतें बता रही हैं सिर्फ उस औरत की जो सिर्फ और सिर्फ वक्त की आदत रखती है, यानी जिसे हर महीने एक ही तारीख को खून आते हैं। मिसाल के तौर पर इस महीने भी उससे पहले को आए, अगले महीने भी पहले को आए, वो जो है वक्त की आदत रखने वाली औरत होती है। ठीक है, कह रहे हैं उसकी दो सूरतें हैं। वो औरत जिसे ये के बाद दीगरे 2 महीनों में मुअय्यन वक्त पर खून आए और चंद दिनों बाद बंद हो जाए, लेकिन दोनों महीनों में खून आने के दिनों की तादाद मुख्तलिफ हो। मसलन इसे ये के बाद दीगरे 2 महीनों में महीने की पहली तारीख को खून आए, लेकिन पहले महीने में 7वें दिन और दूसरे महीने में 8वें दिन बंद हो गए। ऐसी औरत को चाहिए कि महीने की पहली तारीख को अपनी आदत करा दे। ठीक है, जैसे मैंने आपको भी मिसाल पहले ही दे दिया, आपको बताया कि औरत अपने जो है आदत को इस तरह से मुअय्यन करे कि वो 2 महीने लगातार देखेगी कि उसे किस डेट को और कितने दिन खून आता है। मिसाल के तौर पर एक औरत थी, उसे इस महीने भी यकम को आए, अगले महीने भी यकम तारीख को ही आए, लेकिन उसे इस महीने 7 दिन आए, अगले महीने 8 दिन आए, तो ये क्या होगी, सिर्फ वक्तिया होगी, यानी वक्त की आदत रखने वाली औरत होगी। इसके दूसरे पॉइंट में कह रहे हैं वो औरत जिसे ये के बाद दिख रहे 2 महीनों में मुअय्यन वक्त पर 3 या ज़्यादा दिन तक खून आए और फिर कुछ दिन पाक होने के बाद दोबारा खून आए, और इन तमाम दिनों की तादाद जिनमें खून आया है माआ उन दरमियानी दिनों के जिनमें खून बन रहा है 10 दिन से ज़्यादा ना हो, लेकिन दूसरे महीने में दोनों दिनों की तादाद पहले महीने से कम या ज़्यादा हो। मसलन पहले महीने में 8 दिन और दूसरे महीने में 9 दिन बनते हो, जबकि दोनों महीनों में पहली तारीख से ही खून शुरू हुआ हो, तो इस औरत को भी चाहिए कि महीने की पहली तारीख को ही अपनी हैज़ की आदत का पहला दिन करार दे। अब यहाँ पे वो ये बात कर रहे हैं कि जैसे हमने पीछे भी पॉइंट्स पढ़े हैं ना कि कुछ दिन उसे खून आया, फिर बंद हो गया, फिर खून आया। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि आए उसे फर्स्ट डेट को ही है। ठीक है, फिर उसे बीच में क्या हुआ, 3 दिन खून आया, फिर 2 दिन वो पाक रही, फिर उसे खून आया 3 दिन। ठीक है, ये सारे दिन मिला के इसके दिन बन रहे थे 8। अगले महीने क्या हुआ, फिर से ऐसा हुआ, आए उसे यकम को ही, लेकिन 3 दिन में फिर उसे कुछ दिन खून आया, फिर अगले महीने की पहली तारीख को ही 3 दिन खून आया, फिर कुछ दिन बंद हुए, फिर खून आया, तो ये तमाम की तादाद मिलाकर 9 दिन बन रहे थे। ठीक है, तो ऐसी औरत को क्या कहेंगे, ये औरत जो है वक्तिया ही है, क्योंकि वो अपने जो है हम हर महीने उसे तारीख एक ही आ रही है, दिन बेशक उसके मुख्तलिफ हो रहे हैं। अगले मसले में कह रहे हैं 478, मसला नंबर 478 में कह रहे हैं वो औरत जो वक्त की आदत रखती है, अगर इसकी आदत के दिनों में या आदत से 2-3 दिन पहले खून आए, तो ज़रूरी है कि वो औरत इन अहकाम पर अमल करे जो हाइज के लिए बयान किए गए हैं, और इस सूरत में तफसील मसला नंबर 470 में गुजर चुकी है। ठीक है, यहाँ पे भैया बात कर रहे हैं कि औरत जो थी वो वक्त की आदत रखती थी। ठीक है, और इसके आदत के दिनों में या आदत से 2-3 दिन पहले खून आ गया है, तो वो फिर औरत क्या होगी, हैज़ के हुक्म अमल ही करार देगी। ये पीछे वैसे मैंने बहुत डिटेल से आपको बताया। ये मसला नंबर 470 भी आप लोग एक दफ़ा खुद पढ़ के आएंगे, मैं आप लोगों से पूछूंगी। लेकिन इन दो सूरतों के अलावा मसलन ये कि आदत से इस कदर पहले खून आए कि ये ना कहा जा सके कि आदत वक्त से कबल हो गई है, बल्कि ये कहा जाए कि आदत के अयाम से हट कर खून आया है, या ये कहा जाए कि आदत के बाद खून आया है, चुनांचे वो खून हैज़ की अलामात के साथ, तो ज़रूरी है कि इन अहकाम पर अमल कर जो हैज़ के लिए बयान किए गए हैं। अब यहाँ पर वो ये कह रहे हैं कि एक औरत है, उसके जो है यकम को आते थे, लेकिन ऐसा हुआ कि कुछ दिन पहले उसे आ गए, मसलन पिछले महीने की हम कह लें कि 25 को आने लग पड़े, या फिर 22 को 20 को आ गए,
تو وہ پھر ہم یہ کہیں گے کہ یہ تو اس سے بالکل قبل تو نہیں ہے، تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ اس کی عادت کے یہاں میں ہے، ٹھیک ہے، بلکہ ہم یہ دیکھیں گے کہ اسے خون کتنے دیر پہلے اگر وہ حیض کے علامات رکھتے ہوں گے تو پھر وہ کیا ہوگا، حیض کے لیے جو حکم بیان کیے گئے ہیں اس پر ہی عمل کرے گی۔ اس طرح اگر اس خون میں حیض کے علامات نہ ہوں، پہلے دو باتیں ہیں، ایک کے علامات ہو تو کیا کرے گی، ایک یہ کہ علامات نہ ہو تو کیا کرے گی۔ علامات ہو تو کیا کرے گی، حیض کے جو ہے نا حکم پر ہی عمل کرے گی، اور اگر علامات نہیں ہیں لیکن وہ یہ جانتی ہو کہ خون 3 دن تک جاری رہے گا تب بھی یہی حکم ہے۔ اب کیا ہے، اب کہنے ہیں یہ علامات نہیں ہے لیکن وہ اس عورت کو یہ فیلنگ آیا، مطلب اسے یہ پتا ہے کہ یہ خون جب مجھے آ رہا ہے یہ 3 دن تک جاری رہے گا تو بھی کیا ہوگا، حیض کا حکم ہی رکھے گا۔ اگر یہ نہ جانتی ہو کہ خون 3 دن تک جاری رہے گا یا نہیں تو احتیاط واجب یہ ہے کہ وہ کام جو مستحاضہ پر واجب ہے انجام دے اور جو کام حائض پر حرام ہے ترک کر دے۔ اور اب اس میں بھی ایک پوائنٹ ہے کہ ایک یہ ہے کہ وہ جانتی ہے 3 دن تک آئے گا، اور ایک یہ ہے کہ وہ نہیں جانتی۔ اگر وہ جانتی ہے تو پھر حائضہ کا حکم رکھے گی، اور اگر نہیں جانتی تو احتیاط واجب کی بنا پر جو کام مستحاضہ پر واجب ہے وہ کرے اور جو حائضہ پر حرام ہے اس سے ترک کر دے۔ آگے مسئلہ نمبر 479 میں کہہ رہے ہیں جو عورت وقت کی عادت رکھتی ہے اگر اسے عادت کے دنوں میں خون آئے اور اس خون کی مدت 10 دن سے زیادہ ہو تو اس صورت میں کہ چند دنوں تک خون میں علامات حیض ہوں اور چند میں نہ ہوں، اور علامات والے دنوں کی تعداد 3 دن سے زیادہ ہو اور 10 دن سے کم ہو تو اس تعداد کو حیض اور باقی کو استحاضہ قرار دیں گے۔ یہاں پہ سمپل بات کر رہے ہیں، اسے عادت کے دنوں میں ہی خون آیا یعنی اس کو یکم کو ہی آیا، لیکن اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ خون جو ہے 3 دن سے زیادہ اور 10 دن سے کم تھا تو کیا ہوگا، وہ حیض ہی ہوگا، ٹھیک ہے، یہ بات ہمیں سمپل پتہ ہے۔ پھر اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ جو عادت کے دنوں میں آیا وہ ان کی بات کر رہے ہیں، اس کے علاوہ جو اوپر ہو جائیں گے اگر 10 دن سے زیادہ ہو جائیں گے یا 3 دن سے کم ہوں گے تو وہ کیا ہو جائے گا، استحاضہ ہو جائے گا۔ پھر کہہ رہے ہیں اگر علامتوں والا خون 2 مرتبہ آئے، مثلا پہلے 4 دن حیض کی علامات والا خون، پھر 4 دن استحاضہ کی علامات والا، اور پھر 4 دن حیض کی علامات والا خون آئے تو صرف پہلے خون کو حیض اور باقی سب کو استحاضہ قرار دے گی۔ اگر حیض کے علامات والا خون 3 دن سے کم ہو تو اتنی تعداد کو حیض قرار دے کہ حیض کے دنوں کی تعداد بعد میں آنے والے دو میں سے ایک طریقے سے معین کرے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر اسے جو خون آیا ہے اس سے پہلے خون آیا وہ حیض کے علامات کے ساتھ تھا، پھر درمیان میں ایسا خون آیا جو استحاضہ کی علامات کے ساتھ تھا، اور پھر دوبارہ خون آیا جو حیض کے علامات کے ساتھ تھا، تو وہ کیا کرے گی، جو پہلا خون ہے اسے ہی حیض قرار دے گی، اور اسے بعد وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ حیض کے دنوں کی تعداد جو ہے نا اس میں 2 طریقے سے وہ اس چیز کو معین کرے گی، ٹھیک ہے۔ وہ 2 چیزیں کیا ہے، یا تو اپنی نزدیکی خواتین کو دیکھے کہ ان کے کیا ایام ہے، یا پھر رجوع یا عدد کا انتخاب کرے، ٹھیک ہے، یا پھر کسی اور کی طرف رجوع کرے، یا رجوع کا مطلب یہ ہوتا ہے کسی اور کی طرف رجوع کرے، کسی اور مجتہد کی طرف رجوع کرے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے آغاز ثانی کا یہ ہے نا کہ وہ حیض کو قرار دے گی۔ پھر ہم لوگ دوسرا طریقہ یہ اپنائیں گے کہ پہلے ارد گرد کی خواتین کو دیکھیں گے کہ ان کے ایام کی کیا ڈیٹس ہیں، ٹھیک ہے، یا تو اس کے طریقے سے ذریعے سے اپنے وہ جو ہے دنوں کو معین کر لے گی، یا پھر جو ہے نا رجوع کرے گی آغا کو منائی کی طرف اور ادھر دیکھے گی کیا مسئلہ بیان ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے کہہ رہے ہیں جبکہ اگر حیض کے علامات والا خون 10 دن سے زیادہ ہو تو انہیں 2 طریقوں میں سے کسی ایک کے ذریعے حیض کے دنوں کو معین کر لے۔ اگر اس کے لیے علامات حیض کے ذریعے مدت معین کرنا ممکن نہ ہو، یعنی اس کا سارا خون ایک جیسا ہو یا علامات والا خون 3 دن سے کم یا 10 دن سے زیادہ ہو، تو اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں میں سے بعض عورتوں کی عادت کے مطابق حیض کرا دے، چاہے وہ رشتہ دار ماں کی طرف سے ہوں یا باپ کی طرف سے ہوں، زندہ ہوں یا مردہ ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کی بھی کیا ہے، آگے 2 شرطیں ہیں۔ سب سے پہلی، اسے اپنے حیض کی مقدار اور اس رشتہ دار عورت کی عادت کی مقدار میں فرق کا علم نہ ہو، مثلاً یہ کہ وہ خود نوجوان ہو اور طاقت کے لحاظ سے قوی اور دوسری عورت عمر کے لحاظ سے یائسہ ہونے کے نزدیک ہو، جبکہ معمولاً عادت کی مقدار کم ہوتی ہے۔ اس طرح وہ خود عمر کے لحاظ سے یائسہ کے نزدیک ہو اور رشتہ دار عورت نوجوان ہو یا ایسی عورت ہو جو ناقص عادت والی ہو جس کے معنی
مسئلہ نمبر 489 میں بیان کیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آگے مسئلہ بتائیں گے، اس کے اندر یہ بیان کیا ہے۔ اب یہاں پہ وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ آپ نے کیا دیکھنا ہے، اپنی عادت کو معین کرنے کے لیے اپنے ارد گرد کے رشتہ داروں کو دیکھنا ہے، چاہے وہ ماں کی طرف سے ہو چاہے وہ باپ کی طرف سے ہو۔ ٹھیک ہے، ان کی عام روٹین دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے اپنی عادت کو انجام دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور آپ نے دیکھنا ہے جو آپ اگر خود نوجوان ہیں، طاقتور ہیں، تو آپ نے اپنے ارد گرد کی جو جائزہ عورتیں ہیں ان کو دیکھنا ہے۔ ٹھیک ہے